بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طلبہ السلام علیکم. ہدایت النحو کے ہم سب کا حل شدہ پیپرز پڑھ رہے ہیں جس میں آج کا سبق نمبر 9 ہے. یہ سبق نمبر 9 111 مروضی سے لے کر 120 مروضیوں تک 10 مروضیوں پر شامل ہے. سوال نمبر 111 پہ وہ فرماتے ہیں روپ باعث میں معرفہ پر داخل ہوتا ہے. سوال نمبر 112 بدل کی تعریف یاد کرنی ہے, یہ آپ پوری مکمل تعریف ہے, آپ نے اس کو یاد کرنا ہے. سوال نمبر 113 ہے قط ماضی منفی اور عوض مستقبل منفی کے لیے آتا ہے. سوال نمبر 114 میں ہے حروف عطف میں سما مہلت اور ترتیب کے لیے آتا ہے. سوال نمبر 115 حروف تعزیز افعال اور جمع اسم دونوں پر داخل ہوتے ہیں. سوال نمبر 116 ہے مثال ما رأيت رجلا احسن في عينه القول منه في عين زيد. القول جو کیا ہے یہ فائل ہے, ٹھیک ہے جی. روزی نمبر 117 ہے امرن و نفسه میں کلمہ امرن جو ہے مفعول بے ہے, اس کا عامل وجوبن محذوف ہے. سوال نمبر 118 پہ ہے عام منقطع خبر اور استفام دونوں میں استعمال ہوتا ہے. سوال نمبر 119 ہے نعت کا فائدہ کیا ہے, یہ ایک مثال ہے رجل عالم میں تعزیز اور جان یا رجل العالم میں توضیح ہے, ٹھیک ہے جی. اور نعت کے احکام اگر آپ پڑھ چکے ہیں تو آپ کو یہ مثال حسن کے ساتھ سمجھ آ جائے گی. سوال نمبر 120 پہ ہے اگر قاضی کو یا متکلم کی طرح مذاق کریں تو لفظ کیا آ جائے گا, قاضی یا پڑھا جائے گا, ٹھیک ہے جی. یہ آج کی مروضی سوالات ہیں. اگر آپ کو سب کا پیپر چاہیے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو ہمارے چینل پر مل جائیں گے, اور انشاءاللہ عزیز جلدی ہی ہم مبادی العربیہ منطق اور اسی ہدایت النحو سمندیا کے سبق اور علوم اول کے ہم کتب جو ہیں شروحات جو ہیں یا نوٹس سمجھ لیں اپلوڈ کرنے والے ہیں, اور ہمارے یہ سبق جو ہیں یہ تراجم جو ہیں بالکل آسان اور اچھے الفاظ میں لکھے گئے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو بڑے آسانی کے ساتھ سمجھ آ سکیں, اور آپ لوگ ان کو پڑھ کر کامیاب ہوں اور ہمارے لیے آپ دعا فرمائیں. مزید کوئی بات اگر آپ نے پوچھنی ہے تو کمنٹ کے سیکشن میں مجھے ہمیں کمنٹس کیجئے, اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.